बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसर खान ऑफिशियल के साथ मैं हूं कैसर खान और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। और मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ताला आप जितने मेरे नाज़रीन हैं, जितने मेरे व्यूअर्स हैं और सब पाकिस्तानियों को, सब इंसानों के लिए अल्लाह ताला ज़िंदगी में आसानियां जो हैं उनकी ज़िंदगी में आए। आमीन सुम आमीन। आज जिस स्टोरी पर मैं बात कर रहा हूँ वो दिल दहला देने वाली स्टोरी है। यकीन मानिए, अभी रिसेंटली मैं वो प्रोग्राम करके आया, आप लोगों ने वो प्रोग्राम टीवी पे भी देखा है मेरा। लेकिन मैंने सोचा कि क्यों ना मैं अपने इस ऑफिशियल जो है वीडियो बनाकर आप लोगों के साथ शेयर करूँ, आप लोगों से बात भी करूँ। ये एक सगी ताई इस हद तक जो है वो सफाकियत का मुजाहरा किया उसने कि जब मैं वहाँ पर स्टोरी करने गया उस इलाके में, ये डिस्ट्रिक्ट कसूर का इलाका हबीबाबाद है, वहाँ पर हमें इत्तला मिली कि एक ऐसी ताई है जिसने एक 5 साला मासूम बच्चे को जो है बड़ी बेरहमी से उसकी जान ले ली। और जब हम वहाँ पर पहुँचे, मैं जब वहाँ पर गया तो मैंने वहाँ पर इन्वेस्टिगेट किया सारे मामले को, तो यकीन माने दिल खून के आंसू रोया कि हमारे मुआशरे में ऐसे लोग भी मौजूद हैं, ऐसी औरतें। अब सोच से बाला तर है जी। देवरानी जेठानी की लड़ाई में एक मासूम 5 साला बच्चे को मार डाला एक सफाक ताई ने। यानी कि इस तरह की लड़ाइयों में मासूम बच्चों का क्या कसूर है। मजीद आपसे मैं बात करूंगा, आपसे जो मेरे जो फर्स्ट टाइम जो व्यूअर्स हैं, जो नाज़रीन अभी मुझे ज्वाइन करने से रिक्वेस्ट करूंगा कि ज़रूर आप सब्सक्राइब भी कीजिए और वीडियो को लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, ताकि आपका और मेरा इंटरेक्शन जो है वो होता रहे। और घंटी का जो बटन है उसको दबा दीजिए ताकि आपको मेरी वीडियोस मिलती रहें। उस ताई ने ये इंकशाफ किया कि जी उसकी और उसकी देवरानी की आपस में लड़ाई रहती थी, तो उस वजह से तंग आकर उसने, और तंग किस बात पे आई है, अब अलहदगी हो चुकी हुई थी, यानी कि देवरानी जेठानियों की अलहदगी हो चुकी थी, सिर्फ जेलसी फैक्टर था, ये कुछ और मामला थे। इसमें 3 पहलू सामने आए हैं इस केस में जो कि मैंने इंटेरोगेट किए हैं, और उस पर जो डिस्ट्रिक्ट कसूर की जो पुलिस है वो डेफिनेटली इस पर काम भी कर रही है। और डीपीओ कसूर इमरान किश्वर साहब बड़े अच्छे तरीके से इस केस की जो तफ्तीश है वो भी कर रहे हैं, और उनकी टीम जो इस पे काम कर रही है। उसने कहा जी कि मुझे गुस्सा था, मैं हसद करती थी अपनी देवरानी से, क्योंकि मेरे जो ससुरालिये थे वो देवरानी को ज़्यादा पसंद करते थे, मुझे पसंद नहीं करते थे। बाद में हम लोग अलहदा हो गए और एक दिन मैंने प्लान बनाया और उसको घर बुलाया और उस मासूम बच्चे को तेज़ाब पिलाया पहले। फिर जब उसकी तबीयत ख़राब होने लगी तो फिर उसका गला दबा दिया। गला दबाकर पूरी रात उस मासूम बच्चे की लाश को उसने अपने घर में कंबल में छुपाए रखा, और फिर रात गए उसने उस बच्चे को कंबल में लपेटा और जाकर वीराने में फेंक दिया। घर के बिल्कुल बैक साइड पे वीरान सी जगह थी जहां पर उसने उसको फेंक दिया। कोई सोच भी नहीं सकता था। और यही औरत फिर बीच में अफसोस भी कर रही है, परेशान भी हो रही है और दिखावे भी कर रही है। कोई सोच भी नहीं सकता जी कि क्योंकि कसूर में ऐसे बहुत सारे वाकयात हैं जी, मासूम कम उम्र जो बच्चे हैं उनके साथ जुल्म ज़्यादती होती है, उनको फिर मार दिया जाता है या फेंक दिया जाता है कहीं पर। तो इसी वजह से फौरी तौर पर पुलिस हरकत में आई, और जब हकाइक सामने आए तो ये मामला थे। अब इसमें 2-3 पहलू सामने आते हैं। एक पहलू, जब मैंने इस जो ताई है इस औरत के जो ससुर से मैंने बात की, तो उसने कहा जी कि ये बचपन से ही अपनी देवरानी के बच्चों की दुश्मन थी। यानी कि फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे जब ये बच्चा जो इसी ताई के हाथों जब 5 साल उम्र हुई ये कत्ल हुआ, तो कहते हैं जी कि बच्चे के मुंह पर ब्लेड मारा करती थी, उसको नुकसान पहुंचाती थी। फिर जब वो 1.5 माह का था बच्चा, तो 4 छोटे बच्चे की बाजू कितनी होगी, 3 से 4 जगहों पर उसका बाजू उसने तोड़ दिया था। अक्सर जब बच्चा सोए होते तो उसको ब्लेड मार जाते। बाद में ये घर वाले ये समझते थे जी कोई साया है किसी का, और ये साया आता है और आकर बच्चों को नुकसान पहुंचा जाता है, और उस औरत पर, देवरानी पर साया है। लेकिन काम सब कुछ करती थी जेठानी, जो ताई थी बच्ची की। उससे मैंने बात की, उस औरत, यकीन माने उसको जरा बराबर भी तकलीफ नहीं की बात कह रही थी गलती होगी मुझे माफ कर दे। खुद के उसके 4 बच्चे हैं और इतनी बेरहमी से उसने उस बच्चे को कत्ल किया। अब होता क्या है इसमें, एक और चीज सामने आई कि जिस रात उस बच्चे का कत्ल हुआ, उस ताई ने कत्ल किया, और जिस रात पूरी रात ताई के घर में बच्चे की लाश मौजूद रही, उसी रात ताई के घर में उसका बाप यानी कि बच्चे का बाप
مقتول بچے کا باپ اسی گھر میں سویا ہوا تھا اپنی بھابھی کے پاس. اب پولیس اس پہلو پر بھی تفتیش کر رہی ہے کہ آیا کہیں باپ کا انوالومنٹ تو نہیں, کیونکہ ایک دو بیانات میں اس عورت نے یہ بتایا تھا کہ میرا یہ جو دیور ہے یہی مجھے کہتا تھا کہ جی میں بڑا پریشان ہوں, مجھے میری بیوی پسند نہیں ہے, مجھے تم پسند ہو. اور حالانکہ جو تائی تھی, جو دیور کی بھابھی تھی, اس کا جو شوہر ہے وہ آؤٹ آف سٹی کام کرتا تھا, وہ اکیلی ہوتی تھی گھر میں, بچے ہوتے تھے چھوٹے, سلا دیتی تھی, پھر اکیلی ہوتی تھی گھر میں. تو اس عورت نے یہ بتایا جی کہ مجھے میرے دیور نے کہا تھا میں بچیاں تو بڑا تانگا انہوں نے مار دے تے پھر میں جو بیوی میں طلاق داں گا تے پھر منو خرچہ نہیں دینا پڑے گا. اس پہلو پہ بھی اگر ایسا ہے تو اس باپ کو بھی جو, اور مدعی وہ خود بنا, کہتا ہے مدعی میں بنا تے تل میں عدالت معاف کر داں گا. یعنی کہ یہ معاملات بھی ہوتے ہیں. اس سے چیزیں بھی سامنے آتی ہیں کہ یہ لوگ بعض اوقات خود کرائم کرتے ہیں, کرائم کرنے کے بعد پھر خود ہی یعنی کہ اس کا مدعی بن کر جو کرمنل ہوتا ہے اس کو معاف کر دیتے ہیں. یہ بات بھی ہم نے ڈسکس کی ڈی پی او صاحب سے, انہوں نے کہا جی ہم اس پہلو پر آلریڈی کام کر رہے ہیں, اور اگر باپ انوالو ہوا تو یہ مدعی سے ملزم بن جائے گا. اب خود سوچیں, اور خدا کا خوف کریں ایسے لوگ, ایسی عورتیں, ایسے مرد جو اب معصوم بچوں کو بھی نہیں بخشتے. یعنی کہ اپنی اولاد کو, بیٹا تھا اس شخص کا یا وہ تائی تھی وہ بھی بچوں والی تھی, کہ اس کو اس چیز کا خیال نہیں آیا کہ میں کیا ظلم کر رہی ہوں, کتنا بڑا گھناؤنا جرم کر رہی ہوں. لیکن نہیں, بڑی مطمئن تھی وہ بیٹھی ہوئی, اس کو پتا ہے جی میں نے باہر آ جانا. ہمارے سسٹم کو بدلنے کی ضرورت ہے. اس بچے پر کیا گزری ہوگی, یا اس بچے کی ماں پر کیا گزر رہی ہے, اس 5 سالہ معصوم ننھے فرشتے کا کیا قصور جو تائی کی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اس کی غصے کی بھینٹ چڑھ گیا یا اس کی ہوس کی بھینٹ چڑھ گیا. ہو سکتا ہے مبینہ طور پر اس دیور کے اپنی بھابھی کے ساتھ ناجائز تعلقات ہوں, کیونکہ جب میں نے ان دونوں کو آمنے سامنے کیا تو بڑے طریقے سے, ہاں جی معاف کر دے منو, غلطی ہوگی پیڑا منو معاف کر دے. میرے اس وقت میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ میں منہ توڑ کے رکھ دوں ایسے لوگوں کا, کہ تم نے بچے کا مرڈر کر دیا, اس کو مار دیا, اس پر ظلم کر دیا, اور تم اس طرح کی باتیں کر رہی کہ منو معاف کر دے, غلطی ہوگی, میرے کو غلطی ہوگی, منو معاف کر دے. اب خود سوچے کہ ایک عورت, ایک معصوم بچہ, اور یہ ہر تیسرے چوتھے ہر گھر کی کہانی نہیں, لیکن کچھ نہ کچھ جگہوں پر ایسا ہے. دیورانیاں, جٹھانیاں, ساس, بہو, نند, بھاوج, ان جھگڑوں میں اس حد تک آگے چلے جاتے ہیں لوگ کہ ان کو انسانیت ہی بھول جاتی ہے, اپنا مرنا بھول جاتا ہے ان کو, کہ شاید ہم نے ساری زندگی اس دنیا میں رہنا ہے. ایسا ممکن نہیں ہے. تو جو وقت ہے زندگی میں اس کو اس طرح سے گزاریے کہ آپ اگر کسی کا اچھا نہیں کر سکتے تو کسی کا برا بھی مت کریں, خدا را مت کریں برا. اور اگر وہ دیور بھی انوالو ہے اور اس کا کچھ غلط تعلق ہے اپنی بھابھی سے, جس رات کو وہ بچہ گھومتا ہے, اس کی لاش اس کے گھر میں پڑی ہوتی ہے, اسی رات کو کس سکون سے سو جاتا ہے بھابھی کے گھر میں, تو اگر یہ بھی معاملہ ہے تو بھی اس پر تحقیق کی ضرورت ہے, تفتیش کی ضرورت ہے. اور اگر وہ انوالو ہے تو اس کو بھی قانون کے مطابق کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے. اور خدا را ہاتھ جوڑ کر میں سب سے گزارش کرتا ہوں, سب ماں بہنوں سے, سب بھائیوں سے, سب بزرگوں سے, کہ یہ دل کے اندر جو قدورتیں ہیں, نفرتیں ہیں, اس کا کوئی فائدہ نہیں. آپ اپنا نقصان کر رہے ہوتے ہیں اور الٹیمیٹلی دوسروں کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں. کوشش کریں درگزر کرنے کی, کوشش کریں معاف کرنے کی. اگر نہیں کسی سے گزارا تو کنارہ کشی کر لیں, لیکن کسی کی زندگی برباد مت کریں, کسی کو نقصان مت پہنچائیں. یعنی کہ دیورانی کو تکلیف دینے کے لیے جو جٹھانی ہے, جو تائی ہے بچے کی, وہ اس کو بڑی بے رحمی سے مار رہی ہے اور سکون لے رہی ہے, بڑا خوشی محسوس کر رہی ہے. تو غلط کام کا غلط نتیجہ ہے. ہماری یہی گزارش ہے کہ ایسی عورتوں کو, ایسے مردوں کو جو اتنا ظلم اور جرم کرتے ہیں, ان کو قانون کے مطابق کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے. میری تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کیجیے, گھنٹی کا بٹن دبا دیجیے, آپ سے رابطہ رہے گا. ٹی وی پہ تو آپ میرے شوز دیکھتے ہیں, لیکن یوٹیوب چینل جو میرا ہے اس پر بھی آپ سے بات میری ہوتی رہے گی. اپنا بہت سا خیال رکھیں اس دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیں خوش رہیں, ہنستے مسکراتے رہیں. اپنے والدین کی خدمت کریں. جن لوگوں کے والدین حیات ہیں تو یقین کریں اگر آپ دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اپنے والدین کی خدمت کریں, ان کی دعائیں لیں,
والدین تو سب کے لیے دعائیں کرتے ہیں لیکن دعائیں لیتا کوئی کوئی ہے. اکثر لوگ ہوتے ہیں فیملی میں کہتے ہیں جی اماں جی ابا جی تھی ساری دعاؤں واسے کرتی ہیں, ایسی بات نہیں ہے. اچھی سوچ ہونی چاہیے, مثبت سوچ ہو. انسان ہے, ہر انسان میں غلطیاں بھی ہیں, خوبیاں بھی ہیں, خامیاں بھی ہیں, لیکن کوشش کریں کہ آپ مثبت سوچیں, اچھا سوچیں. جن لوگوں کے والدین حیات نہیں, اللہ تعالیٰ ان کو جنتوں میں گھر عطا فرمائے. اسی پیغام کے ساتھ کیسر خان کو اجازت دیجیے. چلو اگلی ویڈیو میں بات ہوتی ہے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.